बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। नाज़रीन, इमरान खान साहब हमेशा ये बात कहते रहे हैं और आज भी इस बात पर कायम है कि पाकिस्तान के अंदर दो मुख्तलिफ़ क़वानीन हैं। गरीब के लिए एक अलग कानून है, अमीर के लिए एक अलग कानून है। यहाँ पर ज़िंदगी गुजारने का जो एक मयार है वो भी दो है। अशराफिया के लिए ज़िंदगी को गुजारने का मयार कुछ और है और गरीब आदमी के लिए या आम शख्स के लिए ये मयार मुख्तलिफ है। पहले तो तैयारी इस बात की पीटीआई वाले कर चुके हैं कि अब बाकायदा तौर पे सड़कों पर निकला जाए, क्योंकि आज जो कुछ अदालतों में हुआ उसके बाद कोई गुंजाइश बाकी नहीं बची है। जो बजट के अंदर हुक्मरानों यानी कि अशराफिया का बजट है और जो आम आदमी के लिए टैक्स का एक पहाड़ है, तूफ़ान है, वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बता दूँ कि आज इमरान खान साहब के दो अहम केसेस थे जिनके ऊपर कोई ना कोई ऐसा था कि कार्रवाई आगे बढ़ेगी और बड़ी उम्मीद भी लगाई जा रही थी। इमरान खान साहब काफ़ी दिन पहले ये बता चुके हैं कि हो सकता है कि मुलाकातें बंद हो जाएं, हो सकता है कि राब्ता काट दिया जाए, लेकिन ईद से बहुत दिन पहले वो ये कह चुके थे कि हम अपनी तहरीक चलाएंगे और इस तहरीक के लिए उन्होंने चंद अहम लोगों को ज़िम्मेदारी भी सौंपी थी। मगर हमारे लिए बहुत ही हैरानकुन था कि ये चंद लोग इतनी बड़ी ज़िम्मेदारी लेने के बाद ठंडे कमरों के अंदर मौजूद रहे और आज जो कुछ अदालत में हुआ उसके बाद भी हमें कोई ऐसी चीज़ सुनने को नहीं मिल रही, माँ सिवाय उनकी बहनों के, जो कि बार बार ये कह रही हैं कि खान साहब की हिदायत के ऊपर अमल किया जाए। कल मंगल था और मंगल वाले दिन इमरान खान साहब से मुलाकात नहीं कराई गई, लेकिन आज जो तोशाखाना 2 केस के अंदर हुआ उसके बाद ये वाज़ेह होने लगा है कि अब इमरान खान साहब से बाकायदा तौर पे मुलाकातें बंद हो जाएंगी, आइसोलेट उनको कर दिया जाएगा, ना किसी से मुलाकात होगी, ना ही अंदर से कोई बयान जो है वो इमरान खान साहब का बाहर आ सकेगा। अब तोशाखाना 2 की आज समाअत होनी थी मगर इसे 1 जुलाई डाल दी गई है। 30 का ये महीना, आज 11 यानी कि 20 दिन के बाद इसकी समाअत होगी। और दूसरी समाअत जो थी वो अलकादिर ट्रस्ट केस की थी जिसमें दरख्वास्त ज़मानत की समाअत करना थी, मगर वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को बताए बगैर उस समाअत को जो है वो मनसूख कर दिया गया। और आज पीटीआई के वकला और इमरान खान साहब की बहनें जो हैं वो भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंची हुई थी, गंडापुर साहब पहुंचे हुए थे, मगर इसकी समाअत नहीं हो सकी। 9 मई के 8 मुकदमात हैं जिनके ऊपर दरख्वास्त ज़मानत की समाअत होनी है और 16 जून उनकी तारीख़ तय है, मगर मोस्ट प्रोबेबली यही तय पाएगा कि या तो जज साहब बीमार हो जाएंगे या जज साहब छुट्टी पे चले जाएंगे या बग़ैर बताए इस समाअत को भी मनसूख कर दिया जाएगा। GHQ हमला केस है, इसकी समाअत भी होना है, 21 जून इसकी तारीख़ है और इस केस में भी बज़ाहिर ऐसा लगता है कि ये होगा। उसकी सबसे अहम रीज़न ये है कि इमरान खान साहब ने कहा है कि जी तहरीक बाकायदा तौर पे शुरू कर दी जाए, हिदायत उन्होंने बाकायदा तौर पे दे दी है। लेकिन ऐसा लगता है कि जितना गंद इस सियासत के अंदर इस वक्त पड़ चुका है ना, अगर आप कोई भी सियासी जमात उठाकर देखें, पाकिस्तान को चलाए जाने का हिसाब किताब उठाकर देखें, तो आपको गंद के सिवा पाकिस्तान की सियासत में कुछ नज़र नहीं आता। अगर तो हमारे हुक्मरानों की ये तरजीह होती कि हमने इस गंद को साफ़ करना है, पाकिस्तान को तरक्की देनी है, तो सबसे पहले जो सियासी नौइयत के, इंतकामी नौइयत के केसेस हैं, मुकदमात हैं, उनको सफाया उनका किया जाता, या तो सज़ाएँ सुनाई जाती या इंसाफ फराहम किया जाता। ना तो सज़ाएँ सुनाई जा रही हैं, ना इंसाफ फराहम किया जा रहा है। और बकौल इमरान खान साहब के वो इसलिए तहरीक का ऐलान कर चुके हैं कि उनका ये मानना है कि अदालतें खुद कैद के अंदर हैं, इसलिए मैं उनसे इंसाफ मांग ही नहीं सकता। जो इदारे खुद कैद में हैं वो मुझे आज़ादी क्या दे सकेंगे, मुझे इंसाफ क्या दे सकेंगे, इसलिए तहरीक का ऐलान इमरान खान साहब ने जो है वो किया था। अब सूरत हाल ये है कि जजेस क्या फ़ैसले करेंगे, जजेस का मूड क्या है, जजेस समातें करेंगे नहीं करेंगे, जजेस सज़ा देंगे या रिहा करेंगे। जो कोर्ट रिपोर्टर्स हैं वो 26वीं आईनी तरमीम के बाद जो जजेस का एक रवैया देख चुके हैं, उसके बाद उन्हें 100% अपने तुक्के के ऊपर यकीन होता है, अंदाज़े के ऊपर यकीन होता है कि हम जो बात कर रहे हैं वो 100% दुरुस्त होगी। और ये जो बात मैं आपसे कर रही हूँ ये इसी बुनियाद पे कर रही हूँ कि कई दिन पहले, ईद से कई दिन पहले ये तय पा गया था और कोर्ट रिपोर्टर्स को अंदाज़ा था कि 11 जून को समाअत आगे नहीं बढ़ेगी। मुमकिन तौर पे हो सकता है जज साहब बीमार हो जाएं, छुट्टी पर चले जाएं या समाअत मनसूख हो जाए, और यही केस हमें देखने में आज मिला। इसके अलावा यहाँ पे हमें ये भी नज़र आ रहा है कि ये तो इमरान खान साहब और उनकी पीटीआई को एक साइड पे लगाने की कोशिश है। तब तक अवाम आपका साथ नहीं देती जब तक उनको रिलीफ नहीं मिलता या जब तक उनकी मंशा के मुताबिक मामलात आगे नहीं बढ़ते। 100% तो अवाम की चीज़ को तस्लीम नहीं किया जा सकता, लेकिन जिस इमरान खान को इन लोगों ने खुड्डे लाइन लगा दिया है, जिस इमरान खान को इर्रेलेवेंट करने की 1000 कोशिशें कर ली गई हैं मगर वो इर्रेलेवेंट नहीं हुआ, उससे मुतालिका जो लोग हैं वो आज भी सवाल उठा रहे हैं। मिसाल के तौर पे जो कल बजट पेश हुआ
اس بجٹ کے بعد ایک تو 24 پرسوں جو ہے وہ 24 گھنٹے تک جو ہے وہ میڈیا نے آڑے ہاتھوں لیے رکھا اس حکومت کو، ہمارے جو فائنانس منسٹر ہیں ان کو، اور عوام جو ہے وہ تل میں لا گئی ہے۔ بڑے لوگ یہ کہہ رہے تھے، مجھے بڑے لوگوں کے میسیج آئے کہ جی آپ بجٹ کو سادہ زبان میں سمجھائیں۔ سادہ زبان میں ہمیں سمجھ آتی کیونکہ ہم اعداد و شمار کے گورکھ دندے کو نہیں سمجھتے۔ میں سادہ زبان میں ایک جملہ آپ سے کہوں گی کہ عام آدمی اور اشرافیہ کے لیے بجٹ کیا ہوتا ہے۔ بجٹ کے اندر جو عیاشی ہے، جو عللے تللے ہیں، جو فنکاریاں ہیں، جو مزے ہیں، وہ سارے کے سارے اشرافیہ کے لیے ہوتے ہیں۔ یہ میں مثالوں کے ساتھ آپ کو بتاؤں گی کہ اس بجٹ میں کیا آیا ہے۔ اور جہاں تک ہم جیسے عام لوگوں کی بات ہے کہ ان کے لیے بجٹ کیا ہے، ان کے لیے بجٹ اتنا ہے کہ تسی کماؤ تے اسی کھانا ہے۔ عوام کمائے اور کھائے گی حکومت، کھائے گا یہ نظام، کھائے گا یہ سسٹم۔ اس کی مثال یہ ہے کہ آپ کی اور میری تنخواہ آئے گی تو اس کے اوپر ٹیکس لگے گا جو گورنمنٹ کے پاس جائے گا۔ آپ اپنی اس تنخواہ کو اکاؤنٹ سے نکلواؤ گے تو اس کے اوپر بھی ٹیکس لگے گا۔ آپ اپنے موبائل فون میں لوڈ کراؤ گے، کارڈ فیڈ کرو گے، اس کے اوپر بھی ٹیکس لگے گا۔ آپ اپنی تنخواہ کو بازار میں لے کر جاؤ گے، خرچ کرو گے، اس پر بھی آپ کو ٹیکس دینا پڑے گا۔ کوئی چیز رکھتے ہو تو سالانہ بنیادوں پہ اس پہ بھی ٹیکس دینا پڑے گا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اے ٹی ایم بنوا لیتا ہے کہ میں خجل خوار نہیں ہو سکتا بینکوں کے چکر لگا کے، تو وہ اے ٹی ایم سے جب پیسے نکلوائے گا اس پر بھی ٹیکس لگے گا۔ پھر وہ نان فائلر اور فائلر کی ایک علیحدہ سلیب ہے، لیکن اے ٹی ایم سے پیسے نکالو گے تو بھی آپ کو جو ہے وہ ٹیکس دینا پڑے گا۔ یہ تو ہو گیا ایک عام آدمی کا حساب کتاب اس بجٹ کے اندر۔ اب جو میں نے کہا نا کہ تسی کماؤ تے اسی کھاواں گے، یہ بجٹ میں کھانے والا جو جملہ ہے وہ اشرافیہ کے لیے یعنی حکومت کے لیے۔ اب جی انہوں نے اس بجٹ میں عوام کے لیے تو ٹیکس رکھے ہیں، اپنے لیے کیا رکھا ہے؟ ہمارے جو وزیر اعظم ہیں شہباز شریف صاحب، ان کے جو وزیر اعظم ہاؤس میں گاڑیاں ہیں ان کے لیے اس بجٹ کے اندر 9 کروڑ روپیہ رکھا گیا ہے۔ مطلب ٹائر پنکچر ہو گیا، کوئی صفائی ستھرائی، کوئی پیٹرول چینج کرا، کوئی آئل چینج کرانا ہے، کوئی نیا فلٹر ڈلنا ہے، یا گاڑیوں کی مرمت جو بھی ہے وہ 9 کروڑ روپیہ رکھا گیا ہے۔ وزیر اعظم ہاؤس کی جو ڈسپینسری ہے اس کے لیے 1 کروڑ 44 لاکھ روپے رکھے گئے ہیں۔ مگر مطلب کہ اگر وزیر اعظم صاحب بیمار ہوتے ہیں، اور ہمارے اتنے امیر وزیر اعظم صاحب اگر بیمار ہوتے ہیں یا ان کا کوئی بھی بیمار ہوتا ہے تو وہ جو ڈسپینسری قائم کی گئی ہوگی نا وہاں پہ، اس کے لیے 1 کروڑ 44 لاکھ روپے ہے۔ آپ اور میں دھکے کھائیں گے اور ہمارے ٹیکسوں کے پیسوں سے جو پیسہ جمع ہوگا اس کے اوپر جو وزیر اعظم ہاؤس کی ڈسپینسری ہے وہ 1 کروڑ 44 روپیہ اپنی جیب میں ڈالے گی کہ جی ہم نے دوائیاں کو لے کے آنی ہیں۔ وزیر اعظم ہاؤس کا جو باغیچہ ہے اس باغیچے کے لیے 4 کروڑ 41 لاکھ یعنی کہ 4.5 کروڑ روپیہ رکھا گیا اس باغیچے کے لیے کہ پھول کون سے اگانے ہیں، گھاس کی صفائی ستھرائی، مشین جو آئے گی، مالی کو اندر سے پیسہ دینا ہے، پانی ڈالنا ہے، جو آلات وغیرہ آئیں گے ان کے لیے باغیچے کی صفائی ستھرائی خوبصورتی کے لیے 4.5 کروڑ روپیہ رکھا گیا ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ بھی رکھا گیا ہے کہ جی جو پی ایم چیریٹی ہے جو وزیر اعظم صاحب ہمارے خیرات کریں گے نا، وہ خیرات کے لیے 22 لاکھ روپیہ رکھا گیا ہے۔ خیرات کے لیے اللہ کا واضح حکم ہے کہ اپنی جیب سے اپنے کمائے مال سے خیرات کرو۔ یہ کہیں نہیں لکھا کہ عوام کا ٹیکس کا پیسہ نچوڑو، ان کا خون نچوڑو، اور نچوڑنے کے بعد اس پیسے میں سے اللہ کو راضی کرنے کے لیے آپ چیریٹی دے دیتے ہو، آپ لوگوں کے اندر اپنی بلے بلے کرانے کے لیے چیریٹی فراہم کرتے ہو۔ خیرات کا واضح حکم ہے کہ اپنی جیب سے دو، اپنی جیب سے۔ تو مجھے یاد آ جاتا ہے کہ جب شہباز شریف صاحب لنڈن کی سڑکوں پر گھوم رہے تھے تو ٹیکسی پر ٹریول کیا نا انہوں نے، بڑی وہاں پہ شوشہ ہوئی کہ جی ٹیکسی پہ آئے گئے، تو وہاں پہ جو اس کے پاس چینج تھی، جو چونیاں واپس لینی تھی، وہ بھی شہباز شریف صاحب نے نہیں چھوڑی تھی۔ اور یہاں پر ہمارے ٹیکس کے پیسوں سے چیریٹی بھی جائے گی، ان کا باغیچہ بھی صاف ستھرا ہوگا، ان کی گاڑیاں بھی مرمت ہوں گی، اور ان کی ڈسپینسری کے لیے بھی کروڑوں روپیہ جائے گا۔ اچھا، انہوں نے کہا تھا کہ جی جب یہ حکومت آئی تو انہوں نے کہا کہ جی ہمارے جو وفاقی وزراء اور وزرائے مملکت ہیں وہ تنخواہیں نہیں لیں گے، کیونکہ ملک کے اوپر بوجھ ہے نا، خزانہ ہمارے پاس نہیں ہے، پیسہ ہمارے پاس نہیں ہے، تو بغیر تنخواہ کے یہ لوگ کام کریں گے۔ تو جو لوگ بغیر تنخواہ کے کام کریں گے انہیں اس بجٹ میں 50 کروڑ اور 54 لاکھ روپے کا خرچہ رکھا گیا ہے۔ اب یہ 50 کروڑ 54 لاکھ روپے کس لیے ہوں گے؟ ذرا سمجھ لیتے ہیں کہ تنخواہیں نہیں لیتے تو ظاہری سی بات ہے پیٹرول بھی نہیں لیتے ہوں گے، چلو پیٹرول لیتے ہوں گے تو باقی مراد نہیں لیتے ہوں گے، تو میرا خیال ہے کہ ان سے جو میل ملاقاتیں ہوتی ہیں نا، وہ چائے بسکٹ کا، کیک کا جو خرچہ ہوتا ہے، تو اس کے لیے یہ 50 کروڑ 54 لاکھ روپیہ جو ہے یہ بجٹ میں رکھا گیا ہے۔ اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ جی وزیر اعظم کے جو مشیر ہیں، ایسے ہی جو ربڑ سٹیمپ ایک عہدہ ہوتا ہے وزیر اعظم کے مشیر کا، ان کے لیے اس بجٹ میں 6 کروڑ 31 لاکھ روپیہ رکھا گیا ہے۔ امید کرتے ہیں کہ یہ جو پیسے رکھے گئے ہیں یہ بتائیں گے کہ کن مقاصد کے لیے۔ کیبنٹ ڈویژن ہے اس کے لیے 68 کروڑ سے زائد رکھا گیا ہے، اور اس کے علاوہ یہ بتایا جا رہا ہے کہ باقی دیگر چیزوں کے لیے بھی پیسے رکھے گئے۔ معاونین خصوصی کے لیے پیسے 11 کروڑ 34 لاکھ روپیہ رکھا گیا ہے۔ یہ ہمارے اس ملک کا حال ہے جہاں پر غربت سے تنگ آ کے لوگ خودکشیاں کر رہے ہیں، خطے غربت سے نیچے زندگی گزر رہی ہے، وہاں پر جو عوام ٹیکس دے رہی ہے اس کو اور نچوڑنے کے لیے مزید ٹیکس ان کا نکالا جا رہا ہے،
اور اس ٹیکس کے علاوہ جو لوگ اپنی تنخواہیں نہ لینے کا دعویٰ کرتے ہیں وہ ہمارے خون کا ایک ایک قطرہ نچوڑ کے اپنے باغیچے ڈسپنسریاں جو ہیں ان کو ٹھیک کرانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔